دولت سے جیسے زور و قوت حاصل ہوتا ہے، ویسے ہی ضعیف بھی پہچانا جاتا ہے۔ دنیا جیسے آتی ہے ویسے ہی چلی جاتی ہے۔ حضرت علی، ہیلائے گیری دولت مندی کی نشانی ہے، اخلاص عمل سعادت مندی کی علامت ہے۔ حضرت علی، دین کی پابندی حرام کاموں سے روکتی ہے اور جوان مروی نیک خصلیت پر ابھرتی ہے۔ حضرت علی، سیرہ شکم ہو کر کھانا حرص پیدا کرتا ہے اور پرہیزگاری سے دور رکھتا ہے۔ حضرت علی، جہالت ایسی بلا ہے جو زندہ کو مردہ کر دیتی ہے اور ہمیشہ بدبختی میں گرفتار رہتی ہے۔ حضرت علی، اپنی آخرت کی صلح کرو، اپنی آخرت کی صلح میں مشغول ہو جاؤ، عذاب دوزخ سے نجات کا باعث بنتا ہے۔ حضرت علی، مروت ہمیشہ فحش، بے حیائی اور بے وفائی سے بیزار شرافت کینہ اور مکر سے پاک ہوتی ہے۔ حضرت علی، نیک عمل کو چھوڑنے والا گویا اس کے ثواب پر یقین نہیں رکھتا۔ حضرت علی، نیک سلوک کرنے والا مدد پاتا ہے اور برائی کرنے والا خوار رہتا ہے۔ حضرت علی، برائیوں سے پرہیز کرنا نیکیاں کمانے سے بہتر ہے۔ حضرت علی،